السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فروخ سیلگوئندی۔ قصور میں 7 سالہ بچی زینب کا قتل ہوا اور اس کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ پاکستانی میڈیا نے یہ پوری دنیا کی بڑی خبر ہے اور اس ملک کی خبر ہے جو اپنی تاریخ کی اس کہانی کے ساتھ زندہ ہے کہ محمد بن قاسم ایک بچی کی زیادتی کے بعد آیا۔ وہ واقعہ کیا تھا، تاریخ کیا تھی، ایک علیحدہ موضوع ہے، لیکن یہ ہم اس کو اپنا پرائیڈ سمجھتے ہیں کہ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی اور عرب دنیا سے ایک شخص آیا اور اس نے انتقام لیا۔ آج پاکستان جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ جمہوریت ہے، میڈیا طاقتور ہے، تو وہ جمہوریت اور اتنی طاقتور ریاست جو اپنے آپ کو ایٹمی طاقت کہتی ہے، وہ یہ طاقت نہیں رکھتی کہ بچی کے ساتھ زیادتی کرنے والا اور اس کو قتل کرنے والا، آج تقریباً 2 ہفتے ہو گئے ہیں، وہ کلر ابھی تک نہیں ملا۔ یہ کیسا سماج ہے جہاں پر قتل کی ذمہ داری ہم ایک شخص پر ڈال دیتے ہیں؟ آسان بات ہے کہ آپ کہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف اس کے ذمہ دار ہیں، یا مشال کے قتل کے پرویز خٹک ذمہ دار ہیں۔ اس کے قتل کے اور ایسے جو قتل ہوتے ہیں اس کے ذمہ دار ہم سب ہیں، بشمول میرے۔ اگر اس قتل کی ذمہ داری میں اپنے پر نہیں ڈالتا تو میں اس سماج کو قتل کا ذمہ دار نہیں سمجھتا، ایک فرد کو سمجھتا ہوں۔ اور یہ قتل اس لیے ہوتے ہیں، جو میں بات بار بار کرتا ہوں، جب نا خواندگی پر سماج جہالت پر کھڑا کیا جائے، جب نا انصافی سماجی نا انصافی پر سماج کا کھڑا کیا جائے، تو ایسے قتل ہوتے ہیں۔ جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ عدلیہ کی بحالی یا ایک چیف جسٹس کی بحالی سے انصاف جو ان سے عدالتوں سے پھوٹ پڑے گا، یہ ان کی عقل یہ سوچنے سے قاصر تھی کہ سماج سے انصاف جنم لیتا ہے، سماج کے بطن سے، سماج کے بطن سے انصاف جنم لیتا ہے تو پھر عدالت میں انصاف ہوتا ہے۔ اگر سماج ہی نا انصافی پر ہو، سماج ایک جہالت پر کھڑا کیا جائے، سماج نا انصافی معاشی نا ہمواری پر کھڑا کیا جائے، تو مشال کا قتل ہوتا ہے، زینب کا قتل ہوتا ہے، اور پھر پروفیسر ظفر الحسن عارف کا قتل ہوتا ہے۔ ایک شاعر ہوتے تھے، ان کا ایک شعر تھا، کمال شعر تھا، وہ کہا کرتے تھے، ازے اگر اگلے اتھرو سکے نہیں اتھ ہور جنازہ آیا ہے۔ تو یہ خبر کے درمیان کا جو وقفہ ہے، ایک قتل، ایک ظلم، ایک زینب اور ظفر الحسن عارف کے قتل کے درمیان جو وقت ہے، بس وہ وقفہ ہے اس ملک میں خبر نہ ہونے کا۔ تو یہ وہ سماج ہے، میں اکثر کہتا ہوں کہ سماج بکھر جائے نہیں بنتے۔ ہم نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا دیا، لیکن پاکستان کو سماجی طور پر ایک طاقتور انصاف والا معاشرہ نہیں بنایا۔ اس پر میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ پہلی جنگ عظیم سے پہلے آسٹرو ہنگیرین امپائر ایک بہت بڑی امپائر تھی، جو ٹوٹ گئی، بکھر گئی، لیکن اس کے بطن سے نئی ریاستیں بن گئیں، سماج کھڑا تھا۔ سوویت یونین کتنی بڑی امپائر تھی، نظریے پر کھڑی امپائر تھی، بکھر گئی لیکن سماج کھڑا تھا اور اس کے اندر سے نئی ریاستیں بن گئیں۔ یوگوسلاویا کتنا بڑا ملک تھا، بکھر گیا، ٹوٹ گیا، سماج کھڑا تھا، نئی ریاستیں بن گئیں۔ حتیٰ کہ آٹومن امپائر، 3 براعظموں پر ترکوں کی حکومت تھی، ترکوں کی 3 براعظموں پر حکومت تھی، 500 سال وہ امپائر قائم رہی، لیکن جب وہ امپائر ختم ہوئی، سماج ترکوں کا زندہ تھا، اس کے اندر فکر اور انصاف کی جو سوچ تھی وہ زندہ تھی، تو ترک قوم بن گئی، لیکن پاکستانی سماج بکھر چکا ہے۔ یہ زینب کا قتل ہوتا رہے گا، اور ایسی کئی زینبیں اسی شہر میں قصور میں قتل ہو چکی ہیں۔ ہم واویلا کریں گے، ہم شہباز شریف کو، ہم پرویز خٹک کو، ہم حکومت کو، ہم سیاستدانوں کو، ہم ایم این اے کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے، ہم سب ذمہ دار ہیں زینب کے۔ میں نے ایک کتاب لکھی تھی، میں اس لیے شیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ انہی موضوعات پر ہے۔ اگر آپ اس کو پڑھیں، بکھرتا سماج، تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اور یہ ثابت ہوا کہ ایٹمی طاقتیں کبھی سماج کو پروٹیکٹ نہیں کرتی۔ ایٹمی طاقتیں ریاست کو ایک وقت تک بچا سکتی ہیں، لیکن ایٹمی طاقت سوویت یونین بہت بڑی، دوسری بڑی ایٹمی طاقت تھی، سوویت یونین کی ریاست کو نہیں بچا سکی۔ جب تک سماج کے اندر انصاف نہیں ہوگا، اور نہ خواندہ سماج کو خواندہ سماج میں نہیں بدلیں گے، کوئی جمہوریت، کوئی انسانیت قائم نہیں ہو سکتی۔ جب تک آپ پاکستان کے 70% صرف کسانوں کو ان کا بنیادی حق نہیں دیں گے، اور محنت کش کو اس کا پورا حق نہیں دیں گے، خواتین کو، مزدوروں کو، صوبوں کو، کسانوں کو، پنجابیوں کو، پشتونوں کو، بلوچیوں کو، ساروں کے حقوق ہیں، ریاست کے آئین میں، پاکستان میں طے ہیں، جب تک ہم اس فکر کو عام نہیں کریں گے جو عوام کی فکر ہے، تو زینب قتل ہوں گی۔ میں یہی عرض کرنا چاہتا ہوں، آخر میں پھر کہوں گا وہی بات، کہ بے زمین دہقان کو زمین دے دو اور بے
تعلیم انسان کو تعلیم دیکھو دے دو، پھر دیکھو کتنا بڑا سماج، کتنا بڑا ملک، کتنا بڑا پاکستان بنتا ہے. اور زینب، مشال اور پروفیسر ظفر حسن عارف قتل نہیں ہوں گے. ایک تعلیم یافتہ، ایک انصاف والا سماج، ایک انصاف والا اور تعلیم یافتہ پاکستان جب تک ہم نہیں بناتے، کوئی جمہوریت، کوئی انصاف قائم نہیں ہو سکتا. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. شکریہ اور خدا حافظ.